بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب خدا کی مدد اور مکہ کی فتح اپنے آثار کے ساتھ آ پہنچے، یعنی واقع ہو جائے، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، اور آپ لوگوں کو اللہ کے دین یعنی اسلام میں جوک جوک داخل ہوتا ہوا دیکھ لے، فسبح بحمد ربك واستغفر، تو اپنے رب کی تسبیح و تحمید کیجئے اور اس سے استغفار کی درخواست کیجئے، انہ کان توابا، وہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے.